الرجوة هي أحلى رجاء مني لرب العالمين لحسين. آويها لبست الأبيض طي على طي. آويها طي سعودية وطي أردنية. أردن کے ولی عہد حسین بن عبداللہ شادی کے بندھن میں بند گئے. بس بدي اطمنك انه رجوة بعيوننا وبعيون حسين وهي بين اهلها وناسها، فاطمئني عليها. بيتك يا رجوة اردن کے ولی عہد شہزادہ الحسین بن عبداللہ اور سعودی خاتون رجوہ السیف شادی کے بندھن میں بند گئے. شاہی جوڑے کی نکاح کی تقریب دارالحکومت عمان کے زہران پیلس میں منعقد ہوئی، جہاں دوستوں اہل خانہ سمیت دنیا کے نامور شخصیات نے شرکت کی. نامور شخصیات میں امریکی خاتون اول جل بائیڈن، برطانیہ کے شہزادہ ولیم اور ان کی اہلیہ کیٹ مڈلٹن اور قطر کی امیر کی والدہ شیحہ موزہ بنت ناصر بھی شامل تھی. اس کے علاوہ بیلجیم، اسپین، ڈنمارک، ہالینڈ اور جاپان کے شاہی خاندانوں کے افراد نے بھی شرکت. وقت کے مطابق صبح 9 بجے شروع ہوئی، جہاں اردن کے بادشاہ اور ملکہ نے زہران محل میں مہمانوں کا استقبال کیا. اردن کی مسلح افواج نے روایتی دھن کے ساتھ مہمانوں کو خوش آمدید کہا. شہزادے کے نکاح کی تقریب دارالخلافہ کے عمان محل میں منعقد ہوئی. اس کے بعد شاہی جوڑے اور ان کی والدہ نے ایک شادی کے معاہدے پر دستخط کیے، جسے کتاب الکتاب کہا جاتا ہے، جس کے بعد بارات حسینیہ محل روانہ ہوئی. اور پھر 28 سالہ اردن کے ولی عہد اور سعودی خاتون نے ایک دوسرے کو انگوٹھی پہلائی. نکاح کی تقریب میں دلہن نے ملٹری یونیفارم جبکہ دلہن نے لبنان کے ڈیزائنر کا سفید رنگ کا فل آستین والا گاؤن پہنا تھا. شاہی محل میں ولی عہد نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ روایتی رقص کیا، جبکہ مقبول بینڈز کی پرفارمنس نے تقریب میں 4 چاند لگا دیے. نکاح کے بعد شہزادہ حسین بن عبداللہ کی شاہی بارات میں ان کی سفید رنگ کی گاڑی، 8 لینڈ روورز اور 11 موٹر سائیکلوں کے جھرمٹ میں دارالحکومت کی مرکزی شاہراہ سے الحسینیہ محل کے لیے روانہ ہوا. سڑکوں پر لوگوں نے ہاتھوں میں نیک خواہشات کے پوسٹرز اور قومی پرچم لیے ہزاروں شہریوں نے ان سے نیک خواہشات کا اظہار کیا، جبکہ شہزادہ اور ان کی اہلیہ نے اپنی گاڑی سے ہاتھ ہلا کر لوگوں کی محبتوں کا شکریہ ادا کرتے رہے.
شادی کی تقریب کو براہ راست دیکھنے کے لیے ملک بھر میں بڑی سکرین نصب کی گئی، جہاں لوگ سینکڑوں کی تعداد میں جمع تھے۔ کئی لوگوں نے ہاتھوں میں جھنڈے تھامے ہوئے تھے اور سفید اور سرخ رنگ کے اسکارف پہنے ہوئے تھے۔ اردن میں شادی کے دن عام تعطیل کا اعلان کیا گیا تھا تاکہ شادی کی تقریب کے بعد لوگوں کا ہجوم سرخ لینڈ روڈ جیپو پر نو بیاہتا جوڑے کو دیکھ سکے اور شاہی خاندانوں کی خوشیوں میں شریک ہو سکے۔ I'm sorry.